अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा आज का काम सफ़ा नंबर 20। हमने जो सबक पढ़ना है उसका उन्वान है अल्लाह का तोहफ़ा। सबक का उन्वान क्या है? अल्लाह का तोहफ़ा। तो चलिए हम सबक की पढ़ाई करते हैं। अबीहा अपनी दादी जान के पास आई तो देखा कि उनकी मेज़ पर खुश्क मेवाजात रखे हैं। अबीहा दादी जान, ये क्या है? दादी जान, ये खुश्क मेवाजात हैं जो कि मौसम सरमा का तोहफ़ा हैं और हमें सर्दियों में गर्म रखते हैं। अबीहा दादी जान, कौन कौन सी चीज़ें हमें गर्मियों में ठंडक पहुंचाती हैं? दादी जान, बेटा आओ आज मैं आपको पाकिस्तान के चारों मौसमों के बारे में बताती हूँ। दादी जान, सबसे पहले गर्मी का मौसम आता है। सूरज खूब आग बरसाता है। ये मौसम अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इससे हमें पसीना आता है जो हमारी सेहत के लिए ज़रूरी होता है। लो अबीहा, लो जी, ये तो सिर्फ़ एक फ़ायदा हुआ। दादी जान, इसके साथ साथ गर्मी के मौसम में पहाड़ों पर जमी हुई बर्फ़ भी पिघलती है और इसका पानी दरियाओं के रास्ते हमारी फसलों तक आता है और पानी की ज़रूरियात को पूरा करता है। अबीहा और दादी, फल कौन से होते हैं? दादी जान, इस मौसम में फलों का बादशाह आम अपने साथ आड़ू, खुबानी, आलू बुखारा, तरबूज और खरबूजा लेकर आता है। आगे देखें सफ़ा नंबर 21। बेटा तुम्हें पता है कि इस मौसम में सब्ज़ियाँ कौन कौन सी होती हैं? अबीहा, नहीं। दादी जान, भिंडी, करेला, अरवी, धनिया, पुदीना सब इस मौसम की सौगातें हैं। अबीहा, दादी जान, जो छुट्टियां होती हैं वो तो आपको याद ही नहीं रही जब हम सैर पर जाते हैं। दादी जान मुस्कुराईं। दादी जान, अरे हाँ, वो तो मैं भूल ही गई। दादी जान, बेटा दूसरा मौसम ख़ज़ां का होता है। अबीहा, दादी जान, इसको पतझड़ भी तो कहते हैं। ऊपर मैंने मीनिंग लिखे हुए हैं, ये आपको नज़र आ भी रहे होंगे, ठीक है। दादी जान, जी, इस मौसम में दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, हर तरफ वीरानी होती है, खूब आंधियाँ आती हैं, ऐसा लगता है कि जैसे दरख्तों की सफाई हो रही है। अबीहा, इस मौसम के फल और फसलें कौन सी हैं? दादी जान, इस मौसम के फल सेब, अंगूर, अनार होते हैं। अबीहा, दादी जान, तीसरा मौसम सर्दी का होता है ना? दादी जान, जी, तीसरा तोहफ़ा जो मौसम की शक्ल में हमें मिला है वो सर्दी यानी जाड़ा है। इस मौसम में खूब गर्म कपड़े पहनते हैं। अबीहा, इस मौसम में खुश्क मेवे भी तो खाए जाते हैं जैसे मूंगफली, बादाम, अखरोट, काजू और किशमिश वगैरह। दादी जान, और बेटा जी, धूप में बैठकर माल्टे और संतरे भी खाए जाते हैं। अबीहा, दादी जान, मैं तो जूस भी पीती हूँ। आगे देखें सफ़ा नंबर 22। दादी जान, बेटा
اس موسم کی سبزیوں میں تمہاری پسندیدہ سبزیاں یعنی مٹر، گاجر، گوبھی اور پالک بھی ہوتی ہیں۔ ابیہا، اس موسم کی فصلیں کون کون سی ہیں؟ دادی جان، گندم، چنا، مسور اس موسم کی کاشت ہوتی ہیں۔ ابیہا مسکراتے ہوئے: دادی جان، آپ لحاف میں بیٹھ کر جو کہانیاں سناتی ہیں ان کا کتنا مزہ آتا ہے۔ دادی جان سر ہلا کر: ہاں بیٹا۔ ابیہا جلدی جلدی بہار کے بارے میں بھی بتائیں۔ دادی جان: بیٹا، بہار کا موسم ایسا موسم ہے جو ہر طرف خوشیاں بکھیرتا ہے۔ اس موسم میں نہ صرف انسان بلکہ حیوان اور پودے بھی خوشی اور تر و تازگی محسوس کرتے ہیں۔ بچے باغوں میں جاتے ہیں، درختوں پر نئے پتے نکلتے ہیں، ہر طرف پھول ہی پھول دکھائی دیتے ہیں۔ ابیہا: دادی جان، اس موسم میں آپ نے بتایا تھا کہ پرندے اپنے لیے نئے گھونسلے بناتے ہیں۔ دادی جان: ہاں بیٹا، ہر طرف خوشی کا سماں ہوتا ہے۔ ابیہا: دادی جان، میں بھی دنیا کے لیے بہار بنوں گی اور خوشیاں بانٹوں گی۔ دادی جان: سدا خوش رہو۔ سمجھ آ گئی؟ آج کے سبق میں ہم نے کیا پڑھا؟ آج کا سبق تھا ہمارا اللہ کا تحفہ، اور آج ہم نے موسموں کے بارے میں پڑھا۔ ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 4 موسم دیے ہیں: گرمی، سردی، بہار اور خزاں۔ تو گرمی جو ہے، گرمیوں کے موسم میں کیا ہوتا ہے؟ گرمی کے موسم میں پہاڑوں پر جمی ہوئی برف پگھلتی ہے اور وہ دریاؤں اور نہروں کے راستے ہماری فصلوں تک وہ پانی آتا ہے، اور اس سے ہماری فصلیں جو ہیں وہ سیراب ہوتی ہیں، اور جو ہے فصل جو ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح جب سردیاں آتی ہیں تو سردیوں میں کیا ہوتا ہے؟ جو گرمیاں ہوتی ہیں، گرمیوں کے جو پھل ہوتے ہیں، فصلیں ہوتی ہیں وہ اور ہوتی ہیں۔ سردیوں کی فصلیں اور پھل جو ہیں، سبزیاں ہیں، وہ اور ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیں 4 موسم جو ہے وہ عطا کیے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب گرمیاں آتی ہیں تو جو پھل ہوتے ہیں، درختوں پر لگے ہوئے پھل اور وہ جو فصلیں ہوتی ہیں، سبزیاں ہوتی ہیں، وہ سورج کی حرارت سے، گرمی کی تپش سے وہ جو ہے وہ پکتی ہیں اور وہ ہمارے کھانے کے کام آتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اسی طرح سردیوں میں جو ہے بہت زیادہ جب سردی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خشک میوہ جات جیسے خوبانی، کاجو، کشمش، بادام، مونگ پھلی، یہ جو ہیں وہ سردیوں کی جو سوغاتیں ہیں، جب ہم سردیوں میں ان کو کھاتے ہیں تو ہمارا جسم ان سے گرم رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسی طرح سبزیاں اور پھل ہیں جو ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق، اللہ کا تحفہ، کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح ہمیں 4 موسم دیے اور ان 4 موسموں میں کون کون سی سبزیاں، پھل اور فصلیں جو ہیں وہ ہمیں عطا کی ہیں۔ تو ہم جتنے بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ جس نے ہمیں اتنی اچھی اچھی نعمتوں سے نوازا۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے سبق اللہ کا تحفہ کی اچھے طریقے سے پڑھائی کرنی ہے، سارے سبق کی۔ سبق بہت لمبا ہے تو آپ نے پہلے سارے سبق کی جماعت کے کام میں آپ نے اس سارے سبق کی اچھے طریقے سے پڑھائی کرنی ہے، اور گھر کے کام میں آپ نے صفحہ نمبر 20 کو خوش خط کر کے اپنے رجسٹر کے اوپر لکھنا ہے۔ کل نئے کام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔